بات نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے انسان پریشان ہو جائے، بلکہ قرآن پاک نور ہے، ہدایت ہے. قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لہم اجرا حسنا. یہ انصاف والی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈراتی ہے، ایمان والوں کے لیے خوشخبریاں ہیں. وہ ایمان والے جو نیک عمل کرتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی خوشخبری ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے اچھا اور بڑا ثواب اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھا. اس سورت کو سورہ کہف اس لیے کہا جاتا ہے کہ کہف کا مطلب ہے غار، اور اس سورت میں غار والوں کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا، جس کی وجہ سے سورت کو سورہ کہف کہتے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تشریف لے جانے کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو آسمانوں پر اٹھا لیا، ظاہر ہے کہ وہ لوگ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے تھے، کچھ وہ تھے جو منکر ہوئے، کچھ وہ تھے جنہوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا بنایا بتایا، اور کچھ وہ تھے جو راہ راست سے ہٹ گئے. اس زمانے میں ایک دقیانوس بادشاہ گزرا، اور اکثر لوگ اس زمانے میں کافر اور فاسق اور گناہگار تھے، بہت ہی تھوڑے لوگ تھے جو ایمان والے تھے، جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایسا ایمان لائے تھے جیسا ایمان لانے کا حق ہے. وہ دقیانوس کی سلطنت میں، بلکہ انہی کے گھرانے میں، وہ سات لوگ تھے جو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنا ایمان بچانے کے لیے اپنے گھر سے، اپنے محل سے نکلے، کیونکہ معلوم ہوتا تھا کہ جو ایمان والا ہے دقیانوس اس کو قتل کروا دیتا، اس کو شہید کروا دیتا. تو یہ اپنی جان بچانے کے لیے وہاں سے نکلے، اور جب یہ نکلے تو ان کے ساتھ ان کا کتا بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا. انہوں نے بہت چاہا کہ یہ کتا ہمارے پیچھے نہ آئے، مگر اس کے باوجود وہ پیچھے آتا رہا، اور آخر کار یہ چھپتے چھپاتے غار میں پہنچے، اور وہاں جا کر انہوں نے پناہ لی، وہاں جا کر چھپ گئے اور آرام کرنے لگے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ایسی نیند عطا کی کہ یہ 300 سال تک سوتے رہے. اب پروردگار عزوجل کو اس واقعے سے کچھ اور ہی دکھانا مقصود تھا، اگر وہ اس وقت غار سے نکلتے تو شہید کر دیے جاتے، مار دیے جاتے. اللہ تعالیٰ نے ان کو نیند عطا کر دی اور وہ 300 برس تک سوئے رہے، اور 300 سال کے بعد وہ لوگ اٹھے. اور پیچھے 300 سال میں آپ سمجھ سکتے ہیں کیا کچھ نہیں ہوا ہوگا. جو دقیانوس بادشاہ تھا وہ بھی مر گیا، ہلاک ہو گیا. اس کے بعد کتنے بادشاہ آئے، وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے. 300 سال میں تو آپ سمجھتے ہیں کہ کتنے لوگ آ کر دنیا سے چلے گئے. 300 سال میں تو کرنسی کا چلن بدل جاتا ہے، چینج ہو جاتا ہے، سکے بدل جاتے ہیں، نوٹیں بدل جاتی ہیں. اور آخر کار پھر ایک وہ بادشاہ آیا کہ جو اللہ کو ماننے والا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پر ایمان لانے والا وہ بادشاہ تھا، اور اس نے 68 سال تک 68 ایئرز تک اس نے حکومت کی. لیکن اس نے دیکھا کہ ایمان والوں میں بھی کچھ لوگ وہ ہو گئے ہیں کہ جو اسلام سے جو صحیح عیسائی دین ہے اسے پھر رہے ہیں، اور آخرت میں اٹھائے جانے کے منکر ہو گئے. مرنے کے بعد اٹھنا نہیں ہے، کچھ لوگوں کا یہ کانسیپٹ بن گیا کہ مرنے کے بعد اٹھنا نہیں ہے. تو بادشاہ نے ایک اپنے کمرے کا دروازہ بند کر لیا اور رب کریم عزوجل کے حضور ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی کہ اے اللہ کوئی ایسی نشانی دکھا تاکہ یہ قوم مان جائے کہ مرنے کے بعد اٹھنا برحق ہے، مرنے کے بعد اٹھنا بھی ہے. اب یہاں بادشاہ نے دعا مانگی اور وہاں غار میں وہ لوگ سو رہے تھے جو 300 برس سے سو رہے تھے. اس کا پورا تفصیلی واقعہ قرآن پاک میں اسی سورہ کہف میں موجود ہے. ہوا یہ کہ پھر وہ لوگ جاگے اور جا کر ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ ہم یہاں پر کتنا ٹھہریں، کتنا رکیں. تو لوگوں نے کہا شاید آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ ہم شاید آدھا دن رکے ہیں یا ایک دن رکے ہیں، شاید زیادہ دیر سو گئے، چند گھنٹے سونا تھا مگر لگتا ہے پورا دن سو گئے. یا بعض نے کہا صبح سوئے تھے تو شام ہوئی ہے، شام سوئے تھے تو صبح ہوئی ہے، بس دن آدھا دن گزرا ہے. تو اب ظاہر ہے جب سو کر اٹھتے ہیں تو آدمی کو ضرورت ہوتی ہے کہ ناشتہ کرنا. مشورہ کیا اور ایک کو کہا، یملیخا سے کہا کہ باہر جا کر کچھ روٹی یا کوئی ناشتے کا سامان یا کچھ کھانے پینے کا سامان لے کر آؤ، اور دیکھنا کہ کہیں کوئی دقیانوسی فوجی تمہیں دیکھ نہ لے، ورنہ پکڑ کر قتل کر دے گا، شہید کر دے گا. تو چھپ چھپ کے جانا اور بس جا کر نان بھائی سے روٹی لے کر آنا، کسی بھی دکان سے روٹی لے کر آ جانا. وہ گیا اور جانے کے بعد اس نے ایک روٹی والے کو سکہ دیا اور کہا روٹی چاہیے. روٹی والے نے جب سکہ دیکھا تو کہا کہ یہ تو لگتا ہے تمہارے ہاتھ کوئی بہت پرانا خزانہ ہاتھ آیا ہے، اور اس نے اسے پکڑ لیا، پکڑ کر اور پولیس کے حوالے کر دیا. اور یوں وہ حاکم کے دربار میں پہنچا، اور حاکم نے جب اس کے سکہ دیکھا پوچھا تم ہو کون؟
कहा मेरा नाम यमलीखा है और ये जो करंसी है, ये जो नोट है या सिक्का है, ये मेरा सिक्का है। कहा ऐसा कैसे हो सकता है, तुम तो नौजवान हो, हम बूढ़े हो चुके हैं और इस सिक्के पर जो सन लिखा हुआ है, जो जो डेट लिखी है, वो तो 300 साल पुरानी डेट है। इस सिक्के का तो चलन 250 साल से ख़त्म हो चुका है, ये तुम्हारे पास कहाँ से आया। उसने कहा अच्छा मैं जो बातें पूछता हूँ वो बताओ, बताओ दकियानूस कहाँ है। लोगों ने कहा कौन सा दकियानूस, इस नाम का बादशाह को गुजरे हुए तो 300 साल हो चुके हैं। अब बादशाह तक जब ये बात पहुंची तो वो समझ गया कि अल्लाह तबारक व तआला ने चंद लोगों को 300 साल के बाद उठाया है, ये दिखाने के लिए कि मरने के बाद उठना भी बरहक है। चुनांचे हाकिम अपनी फौज के साथ वहीं पर पहुंचा। लोगों ने कहा, यमलीखा ने कहा आओ और देख लो, मेरे साथ और लोग भी हैं, मैं अकेला तो नहीं हूँ। और असहाब कहफ वालों से जाकर हाकिम ने और हुक्मरानों ने जाकर मुलाकात की। अब जिस वक्त ये गार में गए थे और जो 300 साल तक सोए, उस वाकया क्या बना कि जैसे ही ये गार में दाखिल हुए और फौज इनको पीछे ताकुब करती हुई गई और फौज को पता चला कि ये अंदर जाकर छुपे हैं, तो दकियानूस के हुक्म से कहा गया कि इस गार को बंद कर दो, इसका दरवाज़ा बंद कर दो, यानी इसका जो दरवाज़ा है वहाँ पर दीवारें खड़ी कर दो ताकि ये अंदर ही रह जाएं और अंदर ही इनकी कब्र बन जाए। लेकिन जिस आदमी के ये काम सुपुर्द हुआ, वो कोई अल्लाह वाला नेक बंदा था, उसने एक तख्ती पर इन सात लोगों के नाम लिखे और पूरा वाकया भी लिखा कि ये अपना ईमान बचाने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए यहाँ पहुँचे हैं, और उस तख्ती को दीवार के अंदर ही दफन कर दिया और उसका एक नुस्खा कौमी ख़जाने में वहाँ पर भी रख दिया। तो यूँ जब वो दीवार गिरी 300 बरस के बाद, वहाँ से एक बकरियों वाला गुजरा और उसको उसने देखा कि ये गार बड़ा मुनासिब है बकरियों के आराम के लिए, तो उसने दीवार गिराई कि अंदर एक बड़ी अच्छी जगह होगी। लेकिन जैसे ही दीवार गिरी तो उसको एक डर लगा, एक खौफ लगा, एक रोब तारी हुआ, तो वहाँ से अपनी बकरियों को लेकर भागा। दीवार गिरने के बाद अब ये लोग जागे थे। तो ये पूरा यूँ तफसीली वाकया है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी निशानियों को ज़ाहिर किया, वो लोग बादशाह से मिले, बादशाह से गले मिले और फिर दोबारा वापस अपनी ख्वाबगाहों की तरफ चले गए और अल्लाह ताला ने उन्हें मौत अता कर दी। और वो अब जो इनका इंतकाल हुआ ये विसाल था। इससे पहले जो थे वो सोए थे, वो ऐसा सोए थे कि हर रोज़ाना उनकी करवटें भी बदलती थी, ऐसा सोए थे कि उन पर हवा भी गुजरती थी, उन पर सूरज की रोशनी भी गुजरती थी, जिस तरह कुरान पाक में बयान हुआ। तो ये अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं, परवरदिगार अज़्ज़ा वजल ने दिखाई हैं। चुनांचे आयत नंबर 17 में बयान होता है, वतर शम्स इदा तलअत तज़ावर अन कहफिहिम ज़ात अल यमीन। और ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखेंगे सूरज को देखेंगे कि जब निकलता है तो उनके गार की तरफ से हल्की सी रोशनी देता हुआ निकलता है। व इदा गरबत तक़रिदुहुम ज़ात अश्शिमाल, और जब सूरज ग़ुरूब होता है तो रोशनी देता हुआ ग़ुरूब होता है। वहुम फ़ी फ़जवतिम मिन, और वह गार के अंदर एक खुले मैदान में है। ज़ालिका मिन आयातिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियों में से। यानी इंसान का जिस्म सही रहने के लिए ज़रूरी है कि उसे विटामिन डी मिलता रहे, सूरज की रोशनी मिलती रहे। अल्लाह ताला ने ऐसा इंतज़ाम किया कि जब सूरज निकलता था तो उस वक्त भी रोशनी की कुछ किरणें, सूरज की कुछ किरणें जो है वो उनके जिस्म को लगती, और जब सूरज ग़ुरूब होता उस वक्त भी रोशनी की किरणें उनके जिस्मों को लगा करती थी, मगर तेज़ धूप नहीं लगती थी। और इसी तरीके से अल्लाह ने फरमाया कि वतहसबुहुम ऐकादा वहुम रुकूद, तुम उन्हें समझोगे कि वो जाग रहे हैं हालांकि वो सो रहे हैं। वनुकल्लिबुहुम ज़ात अल्यमीनी वज़ात अश्शिमाल, और हम उनकी करवटें बदलते रहे दाएं और बाएं। आज अगर कोई बेड पेशेंट होता है जो बिल्कुल बिस्तर पर आ जाता है, वो भी एक करवट पर रहता है तो बेड सोल हो जाते हैं। तो ये 300 बरस तक सोए एक ही जगह पर, इनको बेड सोल नहीं हुए, क्योंकि वनुकल्लिबुहुम ज़ात अल्यमीनी वज़ात अश्शिमाल, हम इनकी करवटें दाएं और बाएं बदलते रहे। सुभान अल्लाह। वकल्बुहुम बासितुन ज़िराअैही बिलवसीद, और इनका कुत्ता भी अपने हाथ फैलाए, अपने कलाइयों को फैलाए गार की चौखट पर बैठा रहा। लव तलअत अलैहिम लवल्लैत मिन्हुम फिरारा वलमलित मिन्हुम रुअबा वकदालिका बअथनाहुम लियतसाअलू बैनहुम, और जब वो उठे तो उठने के बाद क्या कहने लगे, وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ, और जब हमने उनको जगाया तो आपस में एक दूसरे से सवाल करने लगे, अहवाल पूछने लगे। قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ, उनमें से एक ने कहा हम यहाँ कितना ठहरे हैं, तुम यहाँ कितनी देर रुके हो। قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ, कहने लगे एक दिन या आधा दिन। قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ, कहा अल्लाह जानता है तुम यहाँ कितना ठहरे हो। فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ, तो एक को ये चांदी का सिक्का लेकर भेजो शहर की तरफ।
فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ. تو جا کر دیکھو ذرا غور کرو کون سے اچھے کھانے میں کیا اچھی چیز ملتی ہے مارکیٹ میں, تو وہ بازار سے کھانا لے کر آؤ. وَلْيَتَلَطَّفْ, اور چاہیے کہ نرمی کرے, یعنی جب بات کرو تو کسی سے بھی بات کرو تو تمہیں سافٹ اسپوکن ہونا چاہیے, کسی سے جا کر جھگڑا مت کرنا کیونکہ ہم ویسے ہی چھپتے پھر رہے ہیں, تو نرمی سے بات کرنا. وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا, اور کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تم کون ہو. اِنَّهُمْ اِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ يَرْجُمُوكُمْ, اگر وہ تمہیں جان لیں گے تو پتھر ماریں گے. اَوْ يُعِيدُوكُمْ فِي مِلَّتِهِمْ وَلَن تُفْلِحُوا اِذًا أَبَدًا, یا تمہیں اٹھا کے دوبارہ بادشاہ کے پاس بھیج دیں گے تو ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے یوں اصحاب کہف یہ سات لوگوں کی مدد فرمائی, اور کس طریقے سے انہیں 300 سال کی نیند عطا فرمائی, اور یہ اللہ کے اولیاء ہیں. یہ جو اصحاب کہف ہیں یہ اللہ کے اولیاء ہیں, ان کے نام مفسرین نے اپنی تفسیروں میں لکھے ہیں, اور ان کے ناموں کی برکت یہ ہے کہ جو کوئی ان کے نام, فقط ان کے ناموں کی برکت, ان کے ناموں کی برکت یہ ہے کہ اگر ان کے نام بطور تعویذ لکھ کر گھر پر لٹکا دیے جائیں تو اللہ تعالیٰ اس گھر کی حفاظت فرماتا ہے. اگر وہ نام لکھ کر کسی مال میں, سونے کے پاس یا چاندی کے پاس یا جو بھی آپ کے پاس مال و اسباب ہے اس میں رکھ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس سرمایہ کی حفاظت فرماتا ہے, وہ سرمایہ چوری نہیں ہوتا. اگر ان کے نام لکھ کر کشتی میں رکھ دیے جائیں تو وہ کشتی ڈوبتی نہیں ہے, غرق نہیں ہوتی. اور اگر ان کے نام لکھ کر ایک کپڑے پر لکھ کر آگ میں ڈال دیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس آگ کو بجھا دیتا ہے. اور اگر ان کے نام لکھ کر کسی کو بار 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 بخار آتا ہو, اسے اگر اس کا تعویذ پہنا دیا جائے تو وہ بھی بخار سے شفا یاب ہو جاتا ہے. اور جس بچے کو رونے کا مرض ہو, بار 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 روتا رہتا ہو, بلا وجہ روتا ہو, ایسے بچے کو اگر یہ سات نام کا تعویذ بنا کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے یا اس کے بازو میں ڈال دیا جائے, پہنا دیا جائے, تو اللہ تعالیٰ اسے بھی شفا عطا فرماتا ہے. اسی طریقے سے جن کی یہاں ولادت ہونے والی ہوتی ہے تو ان خواتین کو اگر ان کے ناموں کا تعویذ بنا کر بازو پہ باندھ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرماتا ہے. ان کے نام کیا ہیں؟ ان کا نام ہے مکسل مینا, یملیخا, مرتونس, بینونس, ساری نونس, ذو نوانس, کشفید اور تنونس, اور ان کے کتے کا نام ہے قطمیر. تو جب بھی نام لکھیں تو یہ سات نام اور ان کے کتے کا بھی نام لکھیں, اگرچہ یہ کتا ہے مگر یہ وہ ہے جو جنت میں جانے والے جانوروں میں سے ایک جانور ہے, سبحان اللہ. تو یہ تفصیلی واقعہ تفسیر جمل میں بھی ہے, اور یہ جو فضائل بیان ہوا یہ بھی تفسیر جمل میں ہے. تفسیر خزائن العرفان اور نور العرفان میں بھی اس کی تفصیل مل سکتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یوں 300 برس تک سلایا, اور جب اس کے بعد یہ جاگے اور ملاقات ہوئی اور پھر اس کے بعد دوبارہ ان کا وصال ہوا, انتقال ہوا, تو لوگوں میں دو گروہ بن گئے. بعض نے کہا کہ اس غار کے باہر ایک عمارت بنا دینی چاہیے, ایک میوزیم بنا دینا چاہیے تاکہ لوگ آئیں, اور بعض نے کہا کہ یہاں مسجد بنانی چاہیے, اور زیادہ لوگوں نے کہا کہ یہاں مسجد بننی چاہیے, اور بادشاہ کا بھی خیال یہ تھا کہ یہاں مسجد بننی چاہیے, لہٰذا مسجد بنا دی گئی. اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جو اللہ والوں کے جہاں مزارات ہوتے ہیں اس کے قرب میں جو مسجد بنائی جاتی ہے تاکہ اللہ والوں کی برکت ملے, یہ بہت پرانا اہل ایمان کا طریقہ چلا رہا ہے. تو یہ اب اصحاب کہف آج دنیا میں کہاں ہیں, تو مختلف جگہوں پر 2-3 جگہیں ایسی ہیں جن کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں اصحاب کہف ہیں, یہاں اصحاب کہف ہے. جس طریقے سے جارڈن میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں اصحاب کہف کے مزارات ہیں اور ایک بڑی, بہت بڑی مسجد بھی ہے, تو ہو سکتا ہے وہی مقام ہو, مشہور تو وہی ہے. اس کے علاوہ بھی بتایا جاتا ہے کہ فلاں جگہ بھی ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس جگہ کی روب کے ذریعے مدد فرمائی ہے, یعنی اصل جو مقام ہے وہاں تک پہنچنا تقریباً ناممکن ہے, کیونکہ اللہ تعالی نے اس, کیونکہ قرآن پاک میں بھی اس کو بیان کیا کہ ہم نے روب کے ذریعے اس کی مدد کی ہے اور وہاں پہنچنا آسان نہیں ہے. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے, وَإِذِ اعْتَزَلُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ, بلکہ اس کے بعد والی, اب ان کی تعداد کتنی تھی؟ اللہ نے فرمایا, سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ, بعض لوگ کہتے ہیں کہ ان کی تعداد 3 تھی اور چوتھا ان میں کتا تھا. وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ, بعض نے کہا ان کی تعداد 5 تھی اور چھٹا ان میں کتا تھا, رجمن بالغیب. وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ, اور بعض نے کہا کہ ان کی تعداد 7 تھی اور 8واں ان میں کتا تھا. قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ ان کی صحیح گنتی تو اللہ جانتا ہے. مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيل, نہیں جانتے مگر بہت تھوڑے لوگ جانتے ہیں یہ بات. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس آیت کی تلاوت کی تو فرمایا کہ میں ان تھوڑے لوگوں میں ہوں, اللہ نے مجھے
اس چیز کا علم عطا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے علم عطا فرمایا ہے اس چیز کا کہ وہ کتنے تھے. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا کہ وہ سات لوگ تھے اور آٹھواں ان میں کتا تھا. فلا تماری فیہم الا مراء ظاہرا ولا تستفت فیہم منہم احدا. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ جتنی ہم نے تمہیں معلومات قرآن کے ذریعے دے دی اسی پر اکتفا کرو, اور اہل کتاب سے اس حوالے سے نہ پوچھو. اس لیے کہ اہل کتاب نے تو اپنی معلومات کے اندر بہت کچھ وہ چیزیں ملا دی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہیں, لہٰذا ان کی دی ہوئی معلومات پر اعتماد کرنے کے بجائے جو قرآن نے تم کو معلومات دی ہے اس پر اکتفا کرو. ولا تستفت فیہم منہم احدا, کوئی بھی اہل کتاب سے اس واقعے کے بارے میں نہ پوچھے. ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذلک غدا. اس کے بعد آیت نمبر 25 میں اللہ نے ارشاد فرمایا ولبثوا فی کہفہم 300 سنین وازدادوا تسعا, اور ہم نے ان کو غار میں 300 سال اور 9 سال مزید 309 سال تک سلایا. قل اللہ اعلم بما لبثوا, آپ فرما دیجیے اللہ جانتا ہے وہ کتنا ٹھہرے. لہو غیب السماوات والارض, اسی کے لیے زمین و آسمان کی جو غیب ہیں وہی جانتا ہے. ابصر بہ و اسمع, وہ کیا ہی دیکھتا ہے اور کیا ہی سنتا ہے. ما لہم من دونہ من ولی, اس کے علاوہ کوئی والی نہیں ہے. ولا یشرک فی حکمہ احدا, اور وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا. وطل ما اوحی الیک من کتاب ربک, اور آپ اس کی تلاوت کریں جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر وحی نازل ہوتی ہے. لا مبدل لکلماتہ, اللہ کی باتوں کو بدلنے والا کوئی بھی نہیں ہے. ولن تجد من دونہ ملتحدا, اور آپ اللہ تعالیٰ کے سوا کہیں اور پناہ نہیں پا سکتے. اللہ تعالیٰ ہی ہے جو سب کو پناہ عطا فرماتا ہے, سب کی حفاظت فرماتا ہے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بعض کفار آئے, مالدار سردار قسم کے لوگ آئے, اور کہنے لگے کہ ہم آپ کے پاس بیٹھیں گے اس شرط پر کہ پہلے آپ غریبوں کو یہاں سے اٹھائیں, اگر آپ غریبوں کو اپنی مجلس سے نکال دیں تو پھر ہم آپ کے پاس آ کر بیٹھتے ہیں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس بات کو پسند نہ کیا, اور قرآن پاک کی آیت بھی نازل ہوئی کہ انہیں نکالنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان لوگوں کے نصیب میں تو ایمان ہی نہیں. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, آپ اپنی جان ان کے ساتھ مانوس رکھیں, آپ ان سے برابر محبت کرتے رہیں, ان غریبوں سے برابر آپ کی محبت کا سلسلہ جاری رہے. وہ غریب جو صبح و شام اللہ کو یاد کرتے ہیں. يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودگی اور اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتے ہیں. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ, اور آپ کی آنکھیں ان پر سے پھر نہیں پھرنی چاہیے, آپ کی آنکھیں ان سے دور نہ ہوں. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اے لوگوں کیا تم دنیا کی زندگی چاہتے ہو. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, اور اس کا کہا مت مانا کرو کہ جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہے. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے جس کا دل غافل ہے اس کی بات ماننے کی ضرورت نہیں ہے. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, وہ تو اپنے خواہش کے پیچھے چلتا ہے. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا, اور اس کے کام حد سے بڑے ہوئے ہیں. وقل الحق من ربکم, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیے کہ حق تو تمہارے رب کی جانب سے ہے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے. جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے یوں سمجھو کہ قرآن پاک میں ایسی اجازت دے دی کہ تمہاری مرضی ہے ایمان لاؤ, تمہاری مرضی ہے کفر کرو. معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اختیار ضرور دیا ہے, مگر پروردگار کی رضا یہی ہے کہ تم ایمان لاؤ. مشیت اور چیز ہے اور رضا اور چیز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے فیصلہ کیا کیا ہے وہ کتاب میں لکھا ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا کیا ہے کہ تم ایمان لاؤ, اور اختیار تمہیں دیا ہے کہ چاہے ایمان لاؤ چاہے کفر کرو. اِنَّا اَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا, تو جو ظالم ہیں ان کے لیے تو آگ تیار کر رکھی ہے. اَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا, اور وہ آگ جس کی دیواریں انہیں گھیر لیں گی جب وہ کفار جہنم میں جائیں گے, تو آگ کا بچھونا ہوگا, آگ میں ہی داخل ہوں گے, آگ کی ہی دیواریں ہوں گی, آگ ہی آگ ہوگی. اب ایسے آگ میں وہ لوگ پانی مانگیں گے, موت تو آئے گی نہیں. وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ, اور جب پانی کی فریاد کریں گے تو انہیں کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا, ایسا پانی کہ ان کے منہ کے قریب جائے تو ان کا منہ جلا دے. بِئْسَ الشَّرَابُ, یہ کتنا ہی برا پانی ہے. وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا, اور کتنی بری ٹھہرنے کی جگہ ہے. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات, بے شک وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں. انا لا نضيع اجر من احسن عملا, ہم کسی بھی اچھا عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کرتے. بندہ ایک چھوٹی سے چھوٹی بھی نیکی کرتا ہے نا, اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ بھی لکھی ہے. ایک
معمولی گناہ جس کو معمولی سمجھ کر وہ کر رہا ہے وہ بھی لکھا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ بندے نے کوئی چھوٹی چھوٹی نیکیاں کی ہوں اور قیامت کے دن اس کا اجر نہ دیا جائے. اگر اخلاص اور للہیت کے ساتھ کیے تو اللہ تعالیٰ ہر نیکی کا اسے اجر دے گا, یہاں تک کہ بندے کے دل میں جو فقط اچھے ارادے آتے ہیں, اچھی نیتیں وہ کرتا ہے کہ میں کل سے یہ کام کروں گا, میں پرسوں سے یہ کروں گا, میں یہ صدقہ کروں گا, یہ خیرات کروں گا, آج سے میں تہجد پڑھوں گا, آج سے میں اچھی گفتگو کروں گا, آج سے میں غیبت سے بچوں گا, آج سے میں غیبت سننے سے بچوں گا, آج سے میں حرام سے بچوں گا. جو بندہ فقط یہ نیتیں کرتا ہے, ابھی ان پر عمل پیرا نہیں ہوتا, اس پر بھی اللہ تبارک و تعالی اسے ثواب اور اجر عطا فرماتا ہے. اور انا لا نضيع اجر من احسن عملا, ہم کسی بھی اچھا کام کرنے والے کا اجر ضائع نہیں کرتے. اولئک لهم جنات عدن تجری من تحتهم الانہار, ان کے لیے وہ جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں رواں ہیں. یحلون فیها من اصابر, جب جنتی جنت میں جائیں گے تو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے, من ذهب, ویلبسون ثیابا خضرا من سندس, اور سبز رنگ کے انہیں حلے اور ریشمی اور باریک کپڑے انہیں پہنائے جائیں گے, موٹے کپڑے بھی پہنائے جائیں گے, من سندسوں و استبرق, اور باریک کپڑے بھی پہنائے جائیں گے. اور متقین فیہا علی الارائک, اور وہاں وہ تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے. نعم الثواب و حسنت مرتفقا, یہ بہت ہی اچھا ثواب ہے اور آرام کی جگہ ہے. سبحان اللہ, تو اللہ تبارک و تعالی ہمارا شمار ان میں فرمائے اور ہمیں اصحاب کہف کا صدقہ نصیب فرمائے. سورہ کہف میں تین بڑے تفصیلی واقعات ہیں. ایک کہف کا واقعہ جو ابھی میں نے آپ کو بیان کیا, دوسرا ایک واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا, اور تیسرا واقعہ ہے ذوالقرنین اور یاجوج اور ماجوج کا. اور تینوں واقعات پر ہی آج بات کریں گے, لیکن دوسرے واقعے تک جانے سے پہلے کچھ نصیحت کی باتیں ہیں. چنانچہ آیت نمبر 46 میں ارشاد ہوتا ہے, المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا, یہ دنیا کا مال اور تمہارے بیٹے, دنیا کا مال اور بیٹے یہ زینت الحیات الدنیا, دنیا کی زینت ہے, ایک خوبصورتی ہے. والباقیات الصالحات, اور جو باقی رہنے والی نیکیاں ہیں اور باقی رہنے والی جو اچھی باتیں ہیں, خیر عند ربک ثوابا و خیر عملا, ان کا ثواب تو تمہارے رب کے ہاں ہے اور بڑی بہترین ثواب اور بڑا بہترین اجر ہے. دنیا کی زندگی میں دل نہ لگاؤ, اس آخرت کے لیے تیاری کرو جس کے بارے میں اللہ نے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا, وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالِ, جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے. وَتَرَ الْأَرْضَ بَارِزَةً, اور آپ دیکھو کہ زمین کو صاف اور کھلی ہوئی ہوگی. وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا, اور ہم سب کو اکٹھا کریں گے, سب کا حشر ہوگا اس دن, کسی کو بھی چھوڑا نہیں جائے گا, سب کے سب حاضر ہوں گے. وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا, اور سب صف بنا کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے, تمام کے تمام انسان, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر دنیا کے آخری آدمی تک, سب کے سب رب کی بارگاہ میں آئیں گے. پہاڑ ریزہ ریزہ ہو چکے ہوں گے, سمندر سلگا دیے جائیں گے, زمین پھیلا دی جائے گی, ایک بہت بڑا میدان ہوگا, تمام کے تمام لوگ وہاں جمع ہوں گے, اور صف بنا کر ڈرتے ہوئے عاجزی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے. اور اللہ فرماتا ہے, لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ, ہم تمہیں ایسے لے کر آئیں گے جس طرح دنیا میں پہلی بار تم آئے تھے. یعنی یہ مت سمجھو کہ قیامت کے دن فقط تمہاری روحوں کو جمع کریں گے, نہیں, بلکہ روح اور جسم, جس طرح دنیا میں تمہارے پاس روح اور جسم دونوں ہے, ایک جسم ہے اور اس کے اندر روح ہے, آج دنیا میں جیسا جسم اور جیسی روح تمہارے پاس ہے, یہی روح اور یہی جسم کے ساتھ اور یادداشت کے ساتھ کہ دنیا میں تم نے کیا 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 تھا, اس یادداشت کے ساتھ تمہیں ہم لے کر آئیں گے. اور لانے کا حال یہ ہوگا کہ دنیا میں جس طرح تم پہلے دن آئے تھے کہ تمہارے پاس کوئی مال نہیں تھا, کوئی پیسہ نہیں تھا, کوئی جائیداد نہیں تھی, کوئی جسم پہ کپڑا نہیں تھا, کوئی پاؤں میں جوتا نہیں تھا, بالکل اسی طریقے سے برہنہ حالت میں اور بغیر چپلوں کے, بغیر جوتوں کے رب کی بارگاہ میں ایسے آؤ گے جس طرح دنیا میں پہلے دن پیدا ہوئے تھے. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ, ہمارے پاس اب ایسے آؤ گے جس طرح تمہیں پہلی بار بنایا گیا تھا. بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا, اور تمہیں یہ گمان تھا کہ ہرگز یہ وعدہ پورا نہیں ہو سکے گا, تم یہ سمجھتے تھے کہ یہ دن نہیں آئے گا. آخرت پر یقین رکھنے والے بھی, ایمان والے بھی, بعض اوقات ذہن میں یہ خیال آتا ہے, یہ تصور آتا ہے, شیطان بہکاتا ہے کہ جو کچھ ہے وہ یہی ہے. جب بھی تو دیکھیں نا کہ دنیا میں لوگوں کے زندگی گزارنے کا انداز ایک عجب اور ایک نرالا ہے, ایسے زندگی گزارتے ہیں جیسے کبھی مرنا ہی نہیں, ایسے زندگی گزارتے ہیں کہ کبھی اٹھنا ہی نہیں ہے. ورنہ جس کو مرنے کا خیال ہو, جس کو اٹھنے کا خیال ہو,
تو کیا وہ چند سکوں کے پیچھے یا چند مال کے پیچھے اپنی آخرت برباد کرتا ہے؟ یقین یقین کامل چلا گیا، فقدان ہے اس کا، الا ماشاء اللہ اللہ جس کو نصیب کرے، ورنہ جس کو پتا ہو کہ مجھے اپنے رب کا سامنا کرنا ہے، اس کے زندگی گزارنے کا انداز تو یہ نہیں ہوتا، اس سے تو نماز قضا نہیں ہوتی، اس سے تو وہ تو برے مناظر نہیں دیکھتا، وہ تو زنا کے قریب نہیں جاتا، جس کو یقین ہو کہ اس کو اس کے رب سے ملنا ہے۔ تو جب اس یقین کی کمی ہوئے، اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ تم یہ سمجھتے تھے کہ بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا، تم یہ گمان کر رہے تھے کہ بس یہ ایسے ہی باتیں ہیں، اٹھنا کچھ بھی نہیں ہے، ضرور اٹھنا بھی ہے اور رب کے حضور جواب بھی دینا ہے۔ ووضع الکتاب، اب تو نامہ اعمال بھی رکھا جائے گا، اٹھائیں گے اور اٹھانے کے بعد تمہارے ہاتھ میں تمہاری کتاب بھی تھمائیں گے۔ فطر المجرمین مشفقین مما فی، تم دیکھو گے جو مجرم ہیں، جنہوں نے جرم کیے ہیں، تم دیکھو گے کہ وہ اس دن ڈر رہے ہوں گے، لرز رہے ہوں گے۔ ویقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب، کہیں گے ہائے خرابی، بد نصیبی ہماری، کاش کہ یہ کتاب ہمارے ہاتھ میں نہ ہوتی، یہ کیا، یہ ما لہذا الکتاب، یہ کیسی کتاب ہے؟ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، ہر چھوٹی بڑی بات اس کے اندر لکھی ہے۔ جب اپنا نامہ اعمال اٹھا کر دیکھیں گے اور صفوں کو پلٹیں گے تو دیکھیں گے کہ ایک ایک چیز، جو چھوٹا سا چھوٹا گناہ بھی کیا وہ بھی لکھا ہے، کیسی کتاب ہے یہ۔ ووجدوا ما عملوا حاضرا، اور جو کچھ دنیا میں کیا ہے وہ سب اپنے سامنے لکھا ہوا دیکھیں گے۔ ولا یظلم ربک احدا، تمہارا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا، اتنا واضح بیان ہے یہ سورہ کہف کے اندر اور جگہوں پر، اتنا واضح بیان ہے کہ اس سے واضح کوئی اور بیان ہو نہیں سکتا۔ یقیناً ہم نے اپنے علماء سے، اپنے بزرگوں سے قیامت کے آنے کے واقعات سنے ہیں، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ نامہ اعمال کا ملنا حق ہے، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ نامہ اعمال پڑھ کر سنانا ہے، لیکن اتنا تفصیلی بیان کہ مجرم کا حال کیا ہوگا، مجرم اپنے گناہوں کو دیکھ کر کیا بولے گا، انسان اللہ کی بارگاہ میں حاضر کیسے ہوں گے، اور اس حال میں حاضر ہونے کے بعد جو دنیا میں جو کچھ وہ سوچتے تھے وہ بھی پروردگار عزوجل نے اس قرآن میں بیان کر دیا، یعنی انسان کے دل میں گزرنے والے خیالات اور وسوسوں کو بھی اللہ نے قرآن پاک میں لکھا ہے کہ انسان یہ سوچتا تھا۔ بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا، تم یہ گمان کرتے تھے، حالانکہ گمان تو بندہ بولتا نہیں ہے، وہ تو اندر ہی اندر ہوتا ہے، جو تمہارے اندر کے احساسات ہیں وہ بھی اللہ نے کھول کھول کر بیان کر دیے، تو اب اندازہ لگائیے کہ قیامت کے دن جو جزا ہے اور سزا ہے اس کا نظام کیسا ہوگا۔ جو پروردگار عزوجل دل کے خیالات سے واقف ہے، کیا وہ جزا اور سزا پر قادر نہیں ہے؟ یقیناً ہے، اور وہ پروردگار عزوجل اس دن گرفت فرمائے۔ یہاں رکوع مکمل ہوتا ہے آیت نمبر 49 پر، پھر اگلے رکوع میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرنے کے حوالے سے گفتگو ہے جو پہلے گزر چکی ہے۔ اب اس کے بعد آتے ہیں اس واقعے پر جو اس سورت کا دوسرا اہم واقعہ ہے، آیت نمبر 60 میں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا۔ واقعہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں یہ سوال کیا کہ مولا، کیا مجھ سے زیادہ بھی کوئی علم رکھنے والا ہے؟ اللہ نے فرمایا ہے، کہا پروردگار میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، میری ملاقات اس سے کروا۔ تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، تمہاری ملاقات ہو جائے گی۔ ملاقات کی صورت یہ ہے کہ اپنا کھانا لے کر، اپنا سامان لے کر فلاں فلاں جگہ پر سفر کرو، اور جہاں باسکٹ میں سے مچھلی نکل کر تمہارے سامان میں سے ادھر ادھر ہو جائے، سمجھ لینا وہیں تمہاری اس شخص سے ملاقات ہوگی۔ وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے علم لدنی عطا فرمایا، ایک ہوتا ہے وہ علم جس کو آپ پڑھ کر حاصل کرتے، اور ایک علم وہ ہوتا ہے کہ جس کے لیے خاص پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ خاص اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے، اس میں کسب کو دخل نہیں ہوتا، یعنی کسب کہتے ہیں محنت کو، کوشش کو دخل نہیں ہوتا، بغیر کوشش کے، بغیر محنت کے اللہ تعالیٰ وہ علم جس کو چاہتا ہے اپنے اولیاء میں سے، اپنے انبیاء میں سے عطا فرماتا ہے۔ تو یہ بات ہو رہی ہے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ یا تو آپ نبی تھے، اور زیادہ لوگ اس طرف گئے ہیں کہ وہ نبی نہیں بلکہ اللہ کے ولی اور ایک نیک آدمی تھے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً اللہ کے نبی بھی ہیں، اللہ کے رسول بھی ہیں۔ اب اپنے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھ اپنے ایک شخص کو لے کر روانہ ہوئے، اپنے خادم کو لے کر روانہ ہوئے، پیدل چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے، ایک مقام پر پہنچے، وہاں تھوڑی دیر کے لیے آرام کیا، پھر وہاں سے اٹھے، پھر چلے چلے چلے، پھر ایک اور جگہ پر جا کر پہنچے، کہا اب تو بہت دیر ہو گئی اور بڑی بھوک لگی ہے، کھانا لے کر آؤ۔ جب وہ کھانے کے لیے کھولا تو جو مچھلی لے کر چلے تھے وہ مچھلی تو ہے ہی نہیں۔ خادم نے کہا وہ تو جہاں پچھلی جگہ پر جہاں رکے تھے وہیں مچھلی باسکٹ سے نکل کر اور سمندر میں چلی گئی۔ اب یہ کیا، بعض نے لکھا ہے کہ یہ یوں مچھلی تو زندہ نہیں تھی، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ تھا کہ وہ زندہ ہو کر اچھل کر پانی میں گئی
اور نکل گئی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اسی مقام کی تو تلاش تھی ہمیں، وہیں خضر سے ملاقات ہونی تھی، لہٰذا وہ دوبارہ واپس پلٹے اور اس مقام پر پہنچے اور وہاں حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی۔ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو خضر اس لیے کہتے ہیں کہ خضر کا مطلب ہے سبزہ، گرینری، تو ان کی یوں سمجھ لیجئے کہ ان کی یہ کرامت تھی کہ یہ جہاں بیٹھتے تھے وہ جگہ سبزہ ہو جاتی تھی، وہ جگہ ہری ہو جاتی تھی، اس لیے انہیں خضر کہتے ہیں۔ خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ آب حیات پیا ہے اس لیے آج بھی آپ زندہ ہیں، آپ کو موت نہیں آئی، یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے بھی پہلے سے لے کر اور تمام نبیوں کے انہوں نے زمانے دیکھے اور آج بھی زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے اور ہر سال حج کرنے کے لیے میدان عرفات میں بھی آتے ہیں حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں چھپا کر رکھا ہے، یہ یوں لوگوں میں ظاہر نہیں ہوتے مگر یہ موجود ہیں۔ تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے بہرحال ملاقات ہو گئی۔ اب جب ملاقات ہوئی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور اللہ نے جو آپ کو علم دیا ہے میں اس سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں۔ آیت نمبر 65 میں بیان ہوتا ہے فوجدا عبدا من عبادنا، تو وہاں ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا، آتیناہ رحمتا من عندنا، جسے ہم نے اپنی رحمت میں سے خاص رحمتیں عطا کی ہیں، وعلمناہ من لدنا علما، اور ہم نے انہیں علم لدنی عطا کیا۔ قال له موسیٰ هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، خضر علیہ السلام نے موسیٰ سے کہا کہ آپ میرے ساتھ اس شرط پر رہیں گے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ریکویسٹ کی کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، آپ مجھے اپنے ساتھ رکھیے اور اس شرط پر کہ جو اللہ نے آپ کو علم سکھایا ہے مجھے بھی اس میں سے حصہ ملے۔ خضر علیہ السلام نے جواب دیا قال انک لن تستطیع معی صبرا، کہا آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، آپ میرے ساتھ نہیں ٹھہر سکتے۔ وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرہ، اور کیسے آپ میرے ساتھ صبر کریں گے کیونکہ آپ کا علم اس کو محیط نہیں ہے، یعنی آپ اس بارے میں فی الحال نہیں جانتے، اور جو چیز آپ جانتے نہیں ہیں تو آپ سوال کریں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا قال ستجدنی ان شاء اللہ صابرا، قریب ہے کہ اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، ولا اعصی لک امرا، اور میں آپ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ قال فان اتبعتنی فلا تسالنی عن شیء، اب خضر علیہ السلام نے کہا کہ اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہیں تو مجھ سے کسی بھی بارے میں وجہ مت پوچھنا، حتی احدث لک منہ ذکرا، ہاں میں خود آپ کو اس کی وجہ، جو کچھ میں کروں گا اس کی وجہ میں آپ کو خود بیان کروں گا۔ فانطلقا، اب دونوں چلے، حتی اذا رکبا فی السفینۃ خرقها، جب کشتی میں سوار ہوئے، اب دونوں چلے، اب سمندر کے پاس تھے، اب یہ وہ مقام ہے جس کے بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ بحر فارس اور بحر روم کے درمیان ملنے کی جگہ تھی۔ اب اس نام کے ساتھ اگر آج آپ گوگل میپ پہ ڈھونڈیں گے تو آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا، تو بحر فارس یہ سمجھ لیجئے کہ بحر ابیض متوسط اس نام سے آپ کو مل جائے گا، یوں سمجھ لیجئے کہ جو بحر روم ہے وہ تو عربین سی ہے، تو عربین سی، اور اس کے علاوہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ دوسرا وائٹ سی، ان دونوں کے ملنے کا جو پوائنٹ ہے وہاں پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات ہوئی۔ اب اس مقام پر ملاقات ہوئی اور دونوں کشتی میں سوار ہوئے، جب کشتی میں سوار ہوئے تو حضرت خضر نے کیا کیا کہ کشتی چونکہ لکڑی کی تھی تو ایک لکڑی کا تختہ نکال لیا، نیچے والا نہیں بلکہ ایک سائڈ والا۔ اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے قال اخرقتها لتغرق اہلها، آپ نے کشتی توڑ دی، کشتی کا تختہ نکال لیا، آپ کیا چاہتے ہیں کہ کشتی والے سارے مارے جائیں؟ لقد جئت شيئا امرا، یہ تو بڑی بری بات ہے۔ حضرت علیہ السلام نے کہا قال الم اقل انک لن تستطيع معي صبرا، میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت علیہ السلام کہنے لگے قال لا تؤاخذني بما نسيت، کہا میری بھول ہوئی مجھ سے گرفت نہ فرمائیے، ولا ترهقني من امري عسرا، اور مجھے میرے کام میں مشکل میں نہ ڈالیں، ٹھیک ہے مجھ سے مسٹیک ہو گئی یا میں بھول گیا، اب میں آپ سے نہیں پوچھوں گا۔ فانطلقا، اب پھر دونوں چلے، یا کشتی سے اتر گئے، اب انہوں نے اپنا خشکی کا سفر اختیار کیا، زمین پر چلنے لگے۔ حتیٰ اذا لقیا غلاما فقتلا، اب ایک لڑکا نظر آیا، حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا گلا گھونٹ کر اس کو مار دیا۔ اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے رہا نہ گیا، کہنے لگے قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، آپ نے کتنے اچھے بچے کو، ایک ستھرے بچے کو آپ نے قتل کر دیا، لقد جئت شيئا نکرا، یہ تو بڑی بری بات ہے۔ قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا، خضر علیہ السلام پھر کہنے لگے میں نے آپ سے نہ کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکیں گے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا قال ان سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، کہا اچھا اوکے، اس بار
آپ مجھ سے گرفت نہ کیجئے, اور اب میں اگر کسی بات کے بارے میں پوچھوں فلا تو صاحب نہیں, تو پھر آپ کی راہ الگ ہے, میری راہ الگ ہے, پھر آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا. قد بلغت من لدنی عذرا, بے شک میری طرف سے تمہارا عذر پورا ہو چکا, یعنی ایک اور مجھے چانس دے دیجئے اور اب میں کوئی آپ سے سوال نہیں کروں گا. فانطلقا, اب دوبارہ چلے, لمبا سفر ہوا, چلتے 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 ایک گاؤں میں پہنچے. حتی اذا اتیا اہل قریۃ استطعما اہلھا فابوا ان یضیفوہما, اب گاؤں میں پہنچے تو طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کوئی مسافر کسی گاؤں میں پہنچتا ہے تو گاؤں والے اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں, ایک آدھ وقت کا کھانا کھلاتے ہیں, لیکن گاؤں کے کسانوں نے, گاؤں کے لوگوں نے کھانا نہیں کھلایا, کوئی مہمان نوازی نہیں کی, بلکہ منع کر دیا کہ ہم آپ کی مہمان نوازی نہیں کرتے, اپنا کھائیے. فوجد فیہا جدار یرید ان ینقض فاقام, اب موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام دونوں جا رہے ہیں اور راستے میں دیکھا ایک دیوار ہے جو بالکل گرنے والی ہے. خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی دیوار دوبارہ سے بنا دی اور اس کو سیدھا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا, اگر آپ چاہتے تو یہ دیوار سیدھی کرنے کی کوئی مزدوری لے لیتے. کہا قال ھذا فراق بینی وبینک, کہا اب میری اور آپ کی جدائی ہے. ھذا فراق بینی وبینک, آپ کی اور میرے درمیان اب فراق ہے, اب جدائی ہے. سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیہ صبرا, اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو جو کام میں نے کیے ان کے پیچھے راز کیا ہے اور ان کے پیچھے وجہ کیا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ عطا فرمایا ہے جو اس وقت تک آپ کو عطا نہیں فرمایا. آپ کی بات اور ہے, آپ اولو العزم ہیں, آپ رسول ہیں, آپ کے پاس علم شریعت ہے, آپ کے پاس توریت ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے بعض چیزوں کے اسرار عطا فرمائے. یہاں سے کوئی ہرگز یہ نہ سمجھ لے کہ حضرت خضر کا رتبہ موسیٰ سے زیادہ ہے, نہیں, اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول کا رتبہ تمام اولیاء سے بڑھ کر ہے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم خاص میں سے علم الاسرار, یعنی چیزوں کے راز کیا ہونے والا ہے, واٹ از نیکسٹ کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بعض چیزوں کا علم عطا فرمایا تھا, جبکہ علم شریعت, علم حلال, علم حرام, جواز, عدم جواز, ان تمام چیزوں کا علم یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھا. جو پروردگار عز و جل سے کئی بار ہم کلام ہوئے, حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہم کلام نہیں ہوتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم لدنی ضرور عطا فرمایا تھا اور ان کو تو کلیم اللہ بنایا تھا. اس لیے اس واقعے سے کوئی معاذ اللہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے درجے کو چھوٹا نہ سمجھے. کہا ٹھیک ہے, اب میں آپ کو ان باتوں کی وجہ بتاتا ہوں اور اسرار بتاتا ہوں جس کی وجہ سے یہ سب ہوا. اما السفینۃ فکانت لمساکین, جو کشتی میں نے توڑی اور کشتی میں سے ایک لکڑی کا تختہ جو میں نے نکالا, اس کی وجہ کیا تھی کہ وہ مسکین اور غریب لوگوں کی تھی. 10 بھائیوں کے بیچ میں ایک ہی کشتی تھی, 10 بھائیوں کے بیچ میں ایک کشتی تھی, تو پھر تو بالکل نہیں توڑنی چاہیے تھی. کہا توڑی اس لیے کہ جہاں سے ہم سوار ہوئے اور جہاں ہم آگے جا رہے تھے, جس جگہ ہم جا رہے تھے وہاں ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا, اور اس کا یہ طریقہ تھا کہ جو بھی وہ کشتی دیکھتا تھا جو صاف ستھری اور اچھی ہوتی تھی تو اس کو وہ اپنے قبضے میں لے لیتا اور وہ کشتی مزدوروں سے چھین لیتا تھا. تو میں نے یہ کشتی اس لیے خراب کی اور اس کا ایک لکڑی کا پیس اس لیے نکالا کیونکہ بادشاہ کی عادت تھی کہ وہ خراب کشتیوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتا تھا, تو یہ ایک ٹوٹی ہوئی کشتی چلتی رہے اور ان غریبوں کا بھلا ہوتا رہے, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے چونکہ یہ علم عطا فرمایا تھا اس وجہ سے میں نے ایسا کیا. اما السفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر, وہ کشتی جو محتاج لوگوں کی تھی, غریب لوگوں کی تھی, اور وہ دریا میں کام کرتے تھے, مچھلیاں پکڑتے تھے یا لوگوں کو لانے لے جانے کا کام کرتے تھے. فاردت ان اعیبھا, میں نے چاہا کہ میں اس کو عیب دار کروں. وکان وراءہم ملک یاخذ کل سفینۃ غصبا, اس لیے کہ ان کے پیچھے ایک ایسا بادشاہ ہے جو ہر اچھی کشتی کو غصب کر لیتا ہے, چھین لیتا ہے, تو میں نے ان کی کشتی کو بچانے کے لیے عیب دار کیا. اچھا پھر لڑکے کو کیوں قتل کیا؟ واما الغلام فکان ابواہ مؤمنین, لڑکے کو اس لیے قتل کیا کہ اس کے ماں باپ دونوں مسلمان تھے, ایمان والے تھے, بڑے نیک تھے, مگر ان کے پاس برسوں کے بعد ایک لڑکا آیا تھا اور اس لڑکے کے نصیب میں لکھا تھا کہ یہ کافر ہے. ڈر تھا کہ یہ بڑا ہو کر اپنے ماں باپ کو بھی کافر کر دیتا, کیونکہ ماں باپ اپنی اولاد سے بڑی محبت کرتے تھے اور ان کا دل معلق تھا اس میں. تو فخشینا ان یرہقہما طغیانا وکفرا, ہمیں ڈر ہوا کہ وہ اس کو سرکشی اور کفر پر چڑھا نہ دے. فاردنا ان یبدلہما ربہما, تو ان کے رب عز و جل نے چاہا کہ پروردگار عز و جل ان کو اس لڑکے کے علاوہ ایک بہترین اور ستھری اولاد عطا فرمائے. خیرم منہ زکاتہ و اقرب رحمہ, ایک ایسی خوبصورت اولاد عطا فرمائے, پروردگار عز و جل اس پر رحم کرے اور اپنی مہربانی قریب ہے کہ انہیں عطا فرمائے گا. تو ان لوگوں کو ایمان
سلامت رکھنے کے لیے اور ان کو کفر سے بچانے کے لیے میں نے ان کے بچے کو اللہ کی اجازت سے اور اللہ کے حکم سے قتل کیا. وَأَمَّا الْجِدَارُ, اور دیوار کا قصہ یہ ہے, دیوار میں نے اس لیے سیدھی کی کہ فَقَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ, وہ دو چھوٹے بچوں کی وہاں پر خزانہ تھا. فَقَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ تھا جو خزانہ دو لڑکوں کا تھا, جو دو لڑکے ابھی یتیم ہیں اور ان کا باپ بڑا نیک آدمی تھا مگر ان کے باپ کا وصال ہو چکا تھا. اب اگر یہ دیوار گر جاتی خزانہ باہر آ جاتا, خزانہ باہر آتا بچے چھوٹے تھے اور چور اچک کے ان کے خزانے پر ہاتھ صاف کرتے, تو آپ کے رب نے چاہا فاراد رب کا این یبلغا اشدہما ویستخرجا کنزہما, آپ کے رب نے چاہا کہ وہ لڑکے جوانی کو پہنچے اور اپنا خزانہ نکالے, تو آپ کے رب کا حکم تھا, اس وجہ سے حفاظت کے لیے دیوار کو سیدھا رکھا گیا. اور سبحان اللہ یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ اگر باپ نیک ہو, وکان ابوہما صالحا, ان کا باپ نیک آدمی تھا, باپ نیک ہو تو اس کی نیکی کا اثر اور اس کی نیکی کا فائدہ اس کی اولاد کو بھی ملتا ہے. اور یہ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ وہ باپ تھا جو ان کا یوں سمجھے کہ ایسا نہیں تھا کہ وہ باپ اور یہ بیٹے, بلکہ وہ ان کے باپ کے باپ کے باپ کے باپ کا باپ, یعنی ساتویں نسل میں جا کے یا ساتویں پشت کا باپ تھا جو نیک آدمی تھا. تو اللہ تبارک و تعالی نے وہ ساتویں نسل اور ساتویں پشت کے باپ کا فائدہ پروردگار نے اس کی نسل میں, اس کی ساتویں نسل میں دکھایا, اور اس کی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالی نے اس کی نسلوں کے مال کو لٹنے سے محفوظ رکھا. تو اگر آج بندہ نیک ہے تو اس کی نیکی آخرت میں تو اس کا ثواب ملے گا ہی ملے گا, دنیا میں بھی اس کو ثواب ملتا ہے, فائدہ ملتا ہے, نہ صرف اس کو فائدہ ملتا ہے بلکہ اس کی اولاد کو فائدہ ملتا ہے, بلکہ اولاد کی اولاد کی اولاد کو بھی فائدہ ہوتا ہے. تو ہم اگر اپنے بچوں کو نیک بنائیں گے تو ہماری سب نسلیں انشاءاللہ خیر و برکت میں رہیں گی, اور جس طریقے سے باپ کا فائدہ اولاد کو ملتا ہے اسی طریقے سے اولاد کا فائدہ باپ کو بھی ملتا ہے. قیامت کے دن کتنے ہی لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے بارے میں جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہوگا مگر ان کے بچے ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں داخل جنت کر رہے ہوں گے. سبحان اللہ, ایک تو وہ بچہ ہوگا جو حافظ بھی نہیں تھا, حافظ تو یقیناً اپنے گھر والوں کی شفاعت کریں گے, علماء یقیناً شفاعت کریں گے, علماء اپنے ساتھ رہنے والوں کی شفاعت کریں گے, حفاظ اپنے گھر میں رہنے والوں کی شفاعت کریں گے. لیکن جو حافظ بھی نہیں ہے, عالم بھی نہیں ہے, بس تین چار سال کی عمر میں وہ چلا گیا, نابالغ بچہ, تو نابالغ بچہ رب کے حضور حاضر ہوگا اور جھگڑا کرے گا, اور اپنے والدین, جھگڑا کرنے سے مراد یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں بہت زیادہ عرض کرے گا, بہت زیادہ بات کرے گا کہ مولا میرے ماں باپ کو جنت میں داخل کر. تو اللہ تعالیٰ اس نابالغ بچے کی شفاعت ان کے ماں باپ کے حق میں قبول کرتے ہوئے ان کے ماں باپ کو داخل جنت کرے گا. شرط یہ ہے کہ بندہ اس پر صبر کرے, اگر کبھی بچے کا انتقال ہو جائے, اللہ سب کے بچوں کو سلامت رکھے اور لمبی زندگی دے, لیکن اگر اس عمر میں نابالغی میں بچے اگر وصال کر جاتے ہیں تو وہ ان کے لیے شفاعت کا سامان ہوتے ہیں, وہ ان کے لیے جنت میں جانے کا سامان ہوتے ہیں. اللہ سب پر کرم فرمائے. اب اس واقعے کے بعد اگلا واقعہ ہے ذوالقرنین کا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذُلْقَرْنَيْنِ, اور وہ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں. قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا, آپ فرما دیجیے ان قریب میں تو میں تلاوت کرتا ہوں, سناتا ہوں ذوالقرنین کا کیا قصہ ہے. ذوالقرنین یہ حضرت خضر کے خالہ زاد بھائی ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں چار ایسے لوگ گزرے ہیں جن کو پوری دنیا پر حکومت دی ہے, ان میں سے ایک ذوالقرنین ہے. دو ایمان والے گزرے ہیں, دو کافر گزرے ہیں. تو جو دو ایمان والے گزرے ہیں ان میں سے ایک ذوالقرنین ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے انا مکنا لہو فی الارض, ہم نے انہیں زمین میں قابو دیا, وآتیناہ من کل شیء سببا, اور دنیا کی ہر چیز ان کو ہم نے عطا کی. ذوالقرنین کو, یہ اللہ کے نبی نہیں ہیں, اللہ کے اولیاء میں سے ہیں. انہوں نے مشرق و مغرب کا سفر کیا, اور سفر کرنے کی وجہ جو ہے وہ یہ تھی کہ آب حیات مل جائے, اور آب حیات میں پیوں تو میں ساری زندگی قیامت تک جو ہے وہ میں زندہ رہوں. تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے اور انہوں نے ساتھ سفر شروع کیا تھا. خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو آب حیات میسر آ گیا, انہوں نے پی لیا اور وہ آج بھی حیات ہیں, مگر ذوالقرنین کے نصیب میں نہیں تھا, انہوں نے نہیں پیا. لیکن جب انہوں نے مشرقوں مغربوں کا سفر کیا, پوری دنیا کا سفر کیا, تو دوران سفر انہیں کچھ لوگ ملے اور وہ کہنے لگے کہ یاجوج و ماجوج نے ہمارا ناس کیا ہوا ہے, بہت فساد پھیلاتے ہیں, بہت فساد مچاتے ہیں. جب بھی بہار کا موسم ہوتا ہے, جب ساری سبزیاں تیار ہوتی ہیں, ساری فصلیں تیار ہوتی ہیں, سارے پھل تیار ہوتے ہیں, اور بڑی لہلہاتا ایک سما ہوتا ہے, اس وقت یہ باہر آ جاتے ہیں, اور باہر آنے کے بعد سب کچھ کھا جاتے ہیں, اور جتنا سوکھا اناج ہوتا ہے اس کو بوریوں میں بھر کر لاد کر لے جاتے ہیں, انسانوں کو بھی کھا جاتے ہیں, جانوروں کو بھی کھا جاتے ہیں, سانپ بچھو بھی کھا جاتے ہیں, سب کچھ کھا جاتے ہیں.
اس طرح کے لوگ ہیں، اور یہ تھے، یہ یاجوج و ماجوج انسان ہی ہیں۔ یہ حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی، حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے بیٹے یافس کی نسل میں سے یہ لوگ ہیں، یاجوج و ماجوج، اور یہ ہیں مفسدون فی الارض، زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ تو لوگوں نے ذوالقرنین سے کہا کہ آپ کو اللہ نے بادشاہی عطا کی ہے، اتنا کچھ آپ کے پاس ہے، اتنی بڑی بڑی فوجیں ہیں، اتنا پیسہ آپ کے پاس ہے، آپ یہ کام تو کریں کہ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی ایسا سلسلہ کریں کہ ہم ان کی تکلیفوں سے محفوظ رہیں۔ کہا ٹھیک ہے، ضرور کرتا ہوں، اور مجھے تمہارے کسی مال کی ضرورت نہیں ہے، ہاں تمہاری افرادی قوت کی مجھے ضرورت ہے، اور تم میری مدد کرو، جیسا میں کہتا جاتا ہوں ایسا کرو۔ دو پہاڑوں کے درمیان کی جگہ کو لوہے کے تختوں سے ذوالقرنین نے بند کروایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر دونوں طرف لوہے کے تختے لگانے کے بعد اس کے درمیان پگھلا ہوا تانبے کو پگھلا کر، میٹل کو پگھلا کر جو ہے وہ اس کے درمیان ڈالا، تانبے کو اس کے درمیان ڈالا، تاکہ جو ہے وہ ایک مضبوط دیوار بن جائے، جس کو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے یوں بیان فرمایا، آیت نمبر 94، قالوا یا ذا القرنین ان یأجوج و مأجوج مفسدون فی الارض، انہوں نے کہا اے ذوالقرنین، یہ یاجوج و ماجوج زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ فہل نجعل لك خرجا علی ان تجعل بیننا وبینہم سدا، تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کے لیے کوئی مال مقرر کر لیں اور آپ ان کے اور ہمارے درمیان کوئی دیوار بنا دیں؟ ذوالقرنین نے کہا قال ما مکننی فیہ ربی خیر، میرے رب نے جو مجھے دیا ہے وہ جو تم آفر کر رہے ہو اس سے بہت زیادہ ہے، مجھے تمہارا مال نہیں چاہیے۔ فَأَعِينُونِ بِقُوَّةٍ، ہاں طاقت کے ذریعے میری مدد کرو۔ اجعل بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ رَدْمًا، تو ان کے اور تمہارے درمیان میں ایک مضبوط دیوار اور ایک آڑ بنا دیتا ہوں۔ آتونی زبر الحدید، لوہے کے تختے لے کر آؤ، حدید کہتے ہیں لوہے کو، تو آتونی زبر الحدید، لوہے کے تختے لے کر آؤ۔ حَتَّى اِذَا سَاوَى بَيْنَ الصَّدَفَيْنِ قَالَ انفُخُوا، یہاں تک کہ جب وہ دونوں دیواروں کے کناروں پر تختے برابر کر دیے گئے، تو اب آپ نے فرمایا کہ اب ان تختوں میں آگ لگاؤ۔ حتی اذا جعلہ نارن، جب آگ لگا دی گئی، قال آتونی افرغ علیہ قطرہ، کہا اب تانبہ لے کر آؤ، پگھلا ہوا تو میں اس کے درمیان انڈیل دیتا ہوں۔ فما استطاعوا ان یظہروہ وما استطاعوا لہ نقبہ، تو یاجوج و ماجوج اس پر چڑھ نہیں سکیں گے اور اس میں سوراخ بھی نہیں کر سکیں گے۔ قال ھذا رحمۃ من ربی، کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے۔ فاذا جاء وعد ربی جعلہ دکا، اور جب پروردگار کا وعدہ آ جائے گا تو پھر یہ اس دیوار میں سوراخ کر لیں گے، اور اس کو بلکہ پاش پاش کر دیں گے، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ وَكَانَ وَعْدُ رَبِّ حَقًّا، اور میرے رب کا وعدہ سچا ہے، یعنی میں یہ دیوار تو بنا رہا ہوں اور یہ دیوار بنی رہے گی، اور روزانہ یاجوج و ماجوج آتے ہیں، اس دیوار کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور توڑ بھی لیتے ہیں ایک حد تک، پھر چلے جاتے ہیں، بولتے ہیں باقی کا کام کل آ کے کریں گے، پھر آتے ہیں تو دیوار پوری دوبارہ بنی ہوئی ہوتی ہے اللہ کے حکم سے، پھر توڑتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پھر توڑتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، وہ دیوار پوری نہیں توڑتے۔ جب آخری دن آئے گا، جس دن دیوار نے گرنا ہے، تو اس دن وہ یہ کہیں گے کہ انشاءاللہ کل آ کر ہم اس کو پورا کر لیں گے۔ جب وہ انشاءاللہ کہنے کی برکت یہ ہوگی کہ اگلے دن وہ آ کر اس کو دیوار کو، پوری دیوار کو جب گرائیں گے، تو یہ قرب قیامت ہوگا، کیونکہ اللہ نے فرمایا وَتَرَكْنَا بَعْدَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْدٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اس دن جب ہم انہیں چھوڑیں گے، جب وہ دنیا میں واپس آئیں گے، دنیا میں ہی ہے مگر ایک کنارے پر اللہ نے ان کو بند کر دیا، جب یہ آئیں گے تو یہ وہ وقت ہوگا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، جب سور پھونکا جائے گا، یعنی ان کے آنے کے بعد سور ہی پھونکا جائے گا، کیونکہ قیامت آ چکی ہوگی۔ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا، اور پھر ہم لوگوں کو، سب کو اکٹھا کر کے لائیں گے اور سب کو جمع کریں گے۔ وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِّلْكَافِرِينَ عَرْضًا، اور اس دن جہنم کافروں کے سامنے لائی جائے گی۔ الَّذِينَ كَانَتْ أَعْيُنُهُمْ فِي غِطَاءٍ عَن ذِكْرِي، وہ جن کی آنکھوں پر میری یاد سے پردہ پڑا ہوا تھا، میری یاد کو بھولے بیٹھے، وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا، اور سنتے نہیں تھے، دین کی باتوں کو، اچھی باتوں کو سنتے نہیں تھے، تو ایسے لوگوں کو قیامت کے دن جہنم میں اللہ تعالیٰ ڈالے گا۔ اور اب انہی آیات پر سورہ کہف کا اختتام ہوتا ہے، سورہ کہف کی جو آخری آیات ہیں، آیت نمبر 107 سے لے کر اور آخر تک، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، اس کے بعد سے لے کر آخر تک کی جو آیات ہیں، اس کی فضیلت یہ ہے، یا یوں سمجھ لیجئے کہ ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر رات کو بندہ اسے پڑھ کر، اس کی تلاوت کر کے سو جائے، اور جو بھی اپنے ذہن میں تصور کر لے کہ مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے، مجھے 3 بجے اٹھنا ہے، مجھے 4 بجے اٹھنا ہے، مجھے 5 بجے اٹھنا ہے، مجھے فجر کے لیے اٹھنا ہے، تہجد کے لیے اٹھنا ہے، جو بھی اپنے ذہن میں کوئی بھی کام ہو، اس کا تصور کر کے، اس ٹائم کا تصور کر کے ان آیات کو پڑھ کر سو جائے، تو انشاءاللہ ان آیات کی برکت سے جو وقت
उसने सोचा है उस वक्त पर इसकी आंख खुल जाएगी। अब वो कौन जगाता है, अल्लाह के फरिश्ते जगाते हैं या कौन जगाता है, लेकिन मेरा अपना तजर्बा यह है कि जब भी इन आयात को पढ़कर जिस वक्त की भी नीयत की है उस वक्त आँख खुल जाती है। इन्नल्लज़ीन आमनू व अमिलुस सालिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और नेक काम करें, कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़ुला, उनके लिए जन्नतुल फिरदौस की मेहमान नवाजी है, खालिदीन फीहा ला यबगून अनहा हिवला, उस जन्नत में हमेशा रहेंगे, कभी भी उनकी जगह बदलेगी नहीं और वो जगह बदलना भी ना चाहेंगे। कुल लौ कानल बहरु मिदादल लिकलिमात रब्बी लनफिदल बहर, आप फरमा दीजिए कि अगर समंदर भी मेरे रब की बातों के लिए स्याही हो, लनफिदल बहर, तो ज़रूर समंदर ख़त्म हो जाएंगे, कबल अन तनफद कलिमात रब्बी, मगर आपके रब की बातें, मेरे रब की बातें कभी ख़त्म ना होंगी। वलौ जिना बिमिथलिही मददा, अगरचे हम वैसे ही उसकी मदद को ले आएं, यानी जितने के जितने इंसान हैं, जितने के जितने जिन्नात हैं, ये सब के सब मिलकर अल्लाह ताला की तारीफ, अल्लाह ताला की सना और अल्लाह ताला के कलिमात को अगर लिखना चाहें, और दुनिया के जितने भी समंदर हैं वो सब तमाम के तमाम समंदर इंक और स्याही बना दिए जाएँ, और जितने भी दरख्त हैं उनको उन लकड़ियों के कलम और पेन बना दिए जाएँ, और फिर इसके बाद वो अल्लाह ताला की तारीफ और सना लिखना चाहें तो भी वो लिख नहीं सकेंगे। ये सब ख़त्म हो जाएगा मगर सनाए इलाही ख़त्म नहीं होगी। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, आप फरमा दीजिए कि मैं बशर हूँ, मैं इंसान हूँ, मिस्लुकुम, तुम्हारी मिसल, यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद, लेकिन मेरी तरफ वही की जाती है कि तुम्हारा खुदा एक खुदा है। मैं सूरत बशरी में दिखने में तो तुम जैसा हूँ लेकिन हकीकत में तुम जैसा नहीं हूँ, इसलिए कि तुम पर वही नहीं उतरती, मुझ पर वही उतरती है। मेरा परवरदिगार अज़्ज़ा वजल से ताल्लुक़ वो है जो ताल्लुक़ तुम्हारा नहीं है। यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद, मुझे वही आती है कि तुम्हारा माबूद एक माबूद है। फ़मन कान यरजु लिक़ा रब्बिही फ़लियअमल अमलन सालिहा, तो जो अपने रब से मिलने की उम्मीद रखता है उसे चाहिए अच्छे अच्छे काम करता जाए। वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, और अपने रब अज़्ज़ा वजल के साथ किसी को शरीक ना ठहराए। चलें कारी साहब मज़ीद तिलावत करें तो फिर इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما
للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا وأخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك نسيا وما له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم الشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات صالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتنا فردا واتخذوا من دون الله آلية ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصايا أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشرك في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فيلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فردعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبست سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآيات من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ کہف کے بعد سورہ مریم, اور اس سورت کو سورہ مریم اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا جو کہ والدہ ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی, ان کا تفصیلی واقعہ ہے کہ کس طرح, چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں حمل ٹھہرا کس طرح, ولادت ہوئی کس طرح, ولادت کے بعد جو لوگوں کی باتوں کا خوف تھا وہ کیا تھا, پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے بعد کیا ہوا, ان تمام چیزوں کا بیان اس صورت میں ہے, اس لیے اس کو سورہ مریم کہتے ہیں. مگر اس سے پہلے بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے خالو حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی بیان ہے, اور ان کے ہاں بھی بڑی عمر میں بچے کی ولادت کا ہونا, حضرت یحییٰ کی ولادت جس کا بیان ہم نے سورہ آل عمران میں بھی پڑھا, یہاں سورہ مریم میں اس کو اللہ نے دوبارہ ذکر فرمایا. کاف ہا یا عین صاد, یہ حروف مقطعات ہیں, اللہ اس کے معنی جانے. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ, یہ مذکور ہے, یعنی یہ جو ذکر ہے تیرے رب عز و جل کی رحمت ہے اس کے بندے زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام پر. اذ نادا ربہ نداء خفیہ, جب انہوں نے اپنے رب کو آہستہ سے پکارا. قال رب انی وہن العظم, اور عرض کیا ہے میرے پروردگار میری کمر اب ٹیڑی ہو گئی ہے, کمزور ہو گئی ہے. واشتعل الرأس شیبا, اور میرا سر اب بڑھاپے کو پہنچ گیا, بال سفید ہو گئے. ولم اکم بدعائک ربی شقیہ, اور پروردگار میں تجھے پکار کر کبھی نامراد نہیں ہوا, تیری میری دعائیں جو ہیں تیری بارگاہ میں جو بھی دعا کی جائے وہ قبول ہوتی ہے. وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقر, پروردگار مجھے اپنے بعد اپنے قریب والوں کا اور لوگوں کا ڈر ہے اور میری عورت بھی بانج ہے. فہب لی من لدنک ولیہ, مجھے اپنے پاس سے ایک ستھری اولاد عطا فرما. یرثنی ویرث آل من آل یعقوب, جو میرا جانشین ہو میرا وارث ہو اور آل یعقوب کا وارث ہو. واجعلہ ربی رضیہ, یا زکریہ انا نبشرک بغلام, یہاں پھر زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی کہ ہم تمہیں ایک لڑکی کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے. اللہ نے فرمایا کہ ان کو ہم زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا کہ یحییٰ کو ہم کتاب بھی عطا کریں گے, نبوت بھی عطا کریں گے, اور اس کا تفصیل بیان سورہ بقرہ سورہ آل عمران میں گزر چکا ہے. تو آگے بڑھتے ہیں, سورہ مریم کا جو اصل مضمون ہے بی بی مریم کا قصہ وہ سنتے ہیں. ان کا قصہ یہ ہے, ان کا واقعہ یہ ہے کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مریم, اور کتاب میں مریم کو یاد کرو. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا, جب اپنے گھر والوں سے مشرق کی جانب ایک الگ جگہ پر چلی گئی, یعنی اپنے گھر سے نکل کر الگ ہو گئی. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا, تو ان سے ایک پردہ ہوا. فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, تو ہم نے اپنا ایک رسول بھیجا اور اس رسول کے ساتھ ہم نے ایک روح بھیجی. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, تو اس کے سامنے ایک تندرست آدمی کے روپ میں ظاہر ہوا, یعنی حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام آدمی کے روپ میں آئے, انسان کے روپ میں آئے. تو کہنے لگیں بی بی مریم, کہنے لگیں قالت انی اعوذ بالرحمن منک, میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں. ان کنت تقیہ, اگر تجھے خدا کا ڈر ہے. تو انہوں نے جواب دیا قال انما انا رسول ربک, میں تیرے رب کا بھیجا ہوا رسول ہوں. لأہب لکی غلاما زکیہ, تاکہ میں ایک ستھرا بیٹا تجھے عطا کروں. قالت انا یکون لی غلام, کہنے لگی کہ میرے یہاں بیٹا کیسے ہوگا. ولم یمسسنی بشر, مجھے تو آج تک کسی مرد نے ہاتھ بھی نہیں لگایا. ولم اکو بغیہ, اور نہ ہی میں کوئی بری عورت ہوں. جبریل امین کہنے لگے قال کذالک, ایسا ہی ہوتا ہے. قال ربک ہو علی حین, یہ تیرے رب نے فرمایا ہے اور اس پر بڑا آسان ہے. ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمۃ منا وکان امرا مقضیا, اب وہ جو معاملہ ہونا تھا کہ پروردگار عز و جل نے جو روح بھیجی تھی اور وہ حمل ٹھہر چکا. فحملته فانتبذت به مکانا قصیا, اب بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب پیٹ ابھرا اور آثار حمل ظاہر ہوئے تو خوف میں آ گئیں, ڈر گئیں کہ لوگوں کو جواب کیا دوں گی. تو پھر ایسی جگہ چلی گئیں جہاں بالکل تن تنہا اور اکیلی ہو گئیں, اپنے گھر والوں سے دور ہو گئیں. فاجا اہل مقاد الى جزع النخلہ, ایک ایسے کھجور کے درخت کے پاس آ کر بیٹھ گئیں
اور وہاں انتظار کرنے لگیں کہ کس طریقے سے ولادت کا سلسلہ ہوگا، میں تو تنہ تنہا ہوں، اکیلی ہوں، اور کہنے لگیں کہ قالت یا لیتنی مت قبل ہذا، کاش میں آج سے پہلے مر ہی گئی ہوتی، وکنت نسیم منسیہ، اور میں کوئی نسیم منسیہ، کوئی بھولی بھٹکی چیز یا بھولی بسری چیز ہوتی، تو اللہ نے فرمایا فناداها من تحتها الا تحزنی، تو وہاں ایک نیچے سے ایک آواز آئی کہ غم نہ کھا، قد جعل ربک تحتک سریہ، پروردگار عز و جل نے جہاں بی بی مریم موجود تھی وہاں ایک نیچے نہر بہا دی، وہزی الیک بجزع النخلۃ، اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ کھجور کے جڑ کو اور تنے کو اپنی طرح زور سے ہلاؤ تو تم پر کھجوریں گریں گی، بجزع النخلۃ تساقط علیک رطبا جنیا، یہ رطب جو ایک نرم کھجور ہوتی ہے وہ آپ پر گریں گی، فکلی وشربی وقری عینا، تو چشمے کا پانی پئیں، نہر کا پانی پئیں اور کھجوریں کھائیں اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھیں، فاما ترین من البشر احدا فقولي اني نذرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا، اور اگر کوئی آدمی آپ کو دکھے اور آپ سے یہ باتیں پوچھے تو ان سے کہہ دینا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے، روزہ مانا ہے، اور اس زمانے میں ایک چپ کا روزہ ہوتا تھا، میرا روزہ ہے میں کسی سے بات نہیں کروں گا، تو میرا چپ کا روزہ ہے میں تم سے بات نہیں کروں گی۔ اب یوں بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہ تنہا ہے، اکیلی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے ولادت کا سلسلہ ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی، اس وقت کون تھا وہ، کون سی مخلوق تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ان کی مدد کے لیے آئی؟ سبحان اللہ کہ پروردگار عز و جل نے ایک اللہ کے نبی نے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی ولادت کا ایسا اہتمام فرمایا، فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ، اب بی بی مریم اپنے بیٹے کو گود میں لے کر آئیں، قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا، کہنے لگے اے مریم یہ تو بڑی بری بات ہے، اس کا باپ کہاں ہے، نہ تمہاری شادی ہوئی اور تمہارے ہاتھ میں گود میں ایک بچہ ہے، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، اے ہارون کی بہن، نہ تیرا باپ برا آدمی تھا نہ تیری ماں بری تھی، یہ تو نے کیا کیا؟ حضرت مریم جواب دیتی ہیں فاشارت الیہ، منہ سے کچھ نہیں کہا بلکہ اشارہ کیا کہ اسی بچے سے پوچھ لو جو بچہ میری گود میں ہے، قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، وہ کہنے لگے یہ بچہ کیسے ہم سے باتیں کرے گا، ابھی تو یہ گود کا بچہ ہے، گود میں بچہ موجود ہے، ایک دن کا بچہ ہے، وہ بات کیسے کرے گا؟ ابھی یہ بات چل ہی رہی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، جبکہ عمر ایک دن یا دو دن ہے، اور کلام کرنا شروع کیا اور فرمایا قال انی عبد اللہ، کہا میں اللہ کا بندہ ہوں، انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب بھی عطا کی ہے اور مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے، وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور اللہ نے مجھے مبارک بنایا ہے میں جہاں بھی رہوں جب تک رہوں، وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور میں تمہیں نماز اور زکوٰۃ کی تاکید کرتا ہوں جب تک میں زندہ رہوں۔ سبحان اللہ، یہاں نصیحت کی باتیں شروع ہو گئیں، مگر سب سے پہلی بات جو اپنا تعارف کروایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے وہ کیا کیا، انی عبد اللہ، آیت ابتدا سے دکھائی، آیت نمبر 30، قال انی عبد اللہ، کہا میں اللہ کا بندہ ہوں، کیونکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جانتے تھے کہ میرے بعد ان عیسائیوں نے، میرا نام لینے والوں نے حشر یہ کرنا ہے کہ مجھے اللہ کا بیٹا بتانا ہے اور مجھے خدا بنا دینا ہے اور میرا درجہ معاذ اللہ خدا سے ملا دینا ہے، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا میں آنے کے بعد جو سب سے پہلا جملہ کہا اسی میں اس عقیدے کو رد کر دیا اور کہا انی عبد اللہ، ابن اللہ نہیں بلکہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے نبوت اور کتاب عطا کی ہے اور میں تمہارے لیے مبارک ہوں، میں تمہیں نماز روزے کی، نماز و زکوٰۃ کی تاکید کرتا ہوں، وبرم بوالدتی، اور میں اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں، ولم یجعلنی جبارن شقیہ، اور مجھے کوئی بدبخت بنا کر نہیں بھیجا گیا، کوئی جبار بنا کر نہیں بھیجا گیا، ظلم کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا، شقی بنا کر نہیں بھیجا گیا، والسلام علی یوم ولدت، اور سلامتی ہو اس دن پر جس دن میں پیدا ہوا، ویوم اموت، اور جس دن میرا وصال ہوگا اس دن پر بھی سلام ہو، ویوم ابعث حیا، اور جس دن میں زندہ اٹھایا جاؤں گا اس پر بھی سلام۔ پہلے دن کا بچہ یہ بتا رہا ہے کہ ہونے کیا والا ہے، یہ بھی بتا دیا کہ میری ولادت کے دن سلام ہوں، اور یہ بھی بتا دیا کہ میں دنیا میں آیا ہوں مگر اللہ تعالیٰ مجھے زندہ اٹھائے گا، ویوم ابعث حیا، جو جس دن میں زندہ اٹھوں گا اس دن پر بھی سلام ہے، اور جس دن مجھے وصال ہوگا اس دن پر بھی سلام ہو۔ تو اب معلوم ہوا کہ سلام جو ہے وہ شخصیت کو بھی کیا جا سکتا ہے اور کسی خاص دن کو بھی سلام کیا جا سکتا ہے، یہی وجہ ہے
کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ولادت کے دن پر سلام بھیجا اور عاشقان مصطفیٰ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ولادت پر سلام بھیجتے ہیں. تو یوم ولادت کو منانا اور یوم ولادت پر سلام بھیجنا اس یوم پر, یہ تو خود عقیدہ قرآنی ہے کہ آپ نے فرمایا والسلام علیہ یوم ولدت, اس دن پر سلام ہو, سلامتی ہو مجھ پر اس دن جس دن میں پیدا ہوا. تو پیدائش کو ذکر کر کر نبی نے اپنے اوپر سلام بھیجا. تو اسی طریقے سے اہل عشق عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر سلام بھیجتے ہیں, اور خاص اس دن سلام بھیجتے ہیں جو عید میلاد النبی کا دن ہوتا ہے, اور اللہ تعالی ہمیشہ ہمیں یہ کرنے والا بنائے. تو اس واقعے کے بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے, وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم, مگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ سورۃ الانبیاء میں بہت تفصیل کے ساتھ ہے, وہاں پڑھیں گے انشاءاللہ عز و جل. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات ہیں, حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بات ہوئی, اسماعیل کے بارے میں بات ہوئی, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ واقعہ کہ جو آپ ذبیح اللہ بنے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کے لیے پیش ہوئے, جس کا تفصیلی بیان سورہ صافات میں ہے. تو جہاں جہاں نبیوں کے واقعات مختلف جگہوں پر بیان ہوئے مگر کہیں اختصار کے ساتھ ہوئے, کہیں تفصیل کے ساتھ ہوئے, جہاں تفصیل کے ساتھ ہے وہاں انشاءاللہ اس کو سمجھیں گے. اللہ تبارک و تعالی نور قرآن سے ہمارے سینوں کو منور فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم بلال بھائی, یہ یاجوج اور ماجوج کا آپ نے جو واقعہ کرے تو ابھی وہ اتنی بڑی جماعت ہے کہ وہ سب کھا جاتی ہے اور اتنے. السلام علیکم بلال بھائی, یہ یاجوج اور ماجوج کا آپ نے جو واقعہ کرے تو ابھی وہ اتنی بڑی جماعت ہے کہ وہ سب کھا جاتی ہے اور اتنے سالوں سے رہ رہی ہے اور جی رہی ہے ذوالقرنین کے ٹائم سے. تو یہ کدھر ہے اور لائک انڈیا والے کا ابھی تو پورا میپ ورپ سب معلوم ہے, گوگل میپ اور یہ سب ہے, کسی کوئی جگہ خالی نہیں جہاں پہ کچھ حرکت ہو رہی ہو اور معلوم نہیں سیٹلائٹ میں. تو کیا یہ واقعی میں انسان ہی جیسے ہے ابھی بھی رہ رہے ان لوگ یا نہیں ہے؟ وہ بولتے کچھ ان لوگ دیوار چاٹتے ہیں اور پتلی ہوتی ہے سم تھنگ لائک دیٹ, پھر جب انشاءاللہ بولیں گے تو باہر آ جائیں گے. تھوڑا اس کی ذرا اور بتاؤ. ایسا تو ہے کہ وہ دیوار روزانہ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور توڑتے بھی ہیں, اور جب انشاءاللہ کہیں گے تو پھر وہ باہر آ جائیں گے, اگلے دن وہ دیوار پوری گرا دیں گے. اب یہ ہیں کہاں پر, اگر اس کو گوگل پہ بھی سرچ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ پہاڑ ہے اور یہ پہاڑ ہے, مگر وہ ذنیات ہیں. یقین میں نے اس بات کو کیوں ذکر نہیں کیا, ورنہ میں یہاں آپ کو میپ کے ذریعے دکھاتا کہ یہ دیوار ہے وہ دیوار ہے. چونکہ یقین نہیں ہے اس لیے غیر یقینی بات بتانے کا فائدہ نہیں ہے, ذنیات ہیں کہ یہاں ہے یہاں ہے یہاں ہے یہاں ہے, مختلف باتیں ہیں اس حوالے سے, تو کوئی پکی اور صحیح بات نہیں ہے جس کی وجہ سے اس کو ذکر نہیں کیا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. اگر مجھے اپنی امی جو وفات پا چکی ہیں ان کے لیے حج بدل کرنا ہو, کیونکہ انہوں نے حج نہیں کیا تھا تو میں چاہتا ہوں ان کی طرف سے حج ہو جائے, تو کیا مجھے احرام اور نیت جو ہے وہ پاکستان سے جا کے باندھنی پڑے گی اور جو ہے سب کچھ وہاں سے کرنا ہوگا, یا میں یہاں سعودی عرب میں رہتے ہوئے یہ سارا کام کر سکتا ہوں کہ احرام بھی یہیں سے باندھوں اور نیت بھی یہیں سے کروں؟ بعض علماء نے, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, بعض علماء نے اجازت دی ہے اس کی کہ آپ عرب شریف سے ہی احرام باندھ سکتے ہیں, وہیں سے احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. کتابوں میں تو یہی لکھا ہے کہ جس کی طرف سے حج ہو رہا ہے ان کے گھر سے یا ان کے شہر سے احرام باندھنا ہوگا, لیکن یہ اجازت اور رخصت موجود ہے کہ آپ عرب شریف سے ہی یعنی مکہ مکرمہ سے حج کا احرام باندھ سکتے ہیں. جی السلام علیکم بلال بھائی. وعلیکم السلام. میرا سوال بھی پہلے سوال سے ریلیٹڈ ہی ہے, آپ حیات سے ریلیٹڈ ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت بیان کی تو صحابہ کرام نے یہ پوچھا کہ اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل پوچھی, جیسے یاجوج ماجوج کا بھی پوچھا ہوگا نے, تو کچھ سوالات تو پوچھیں گے کہ کدھر ہے, تو آج یہ موجود ہے آب حیات, کیونکہ اس پہ ریسرچ بھی کافی چل رہی ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز مل جائے جیسے آپ پوری زندگی جیتے رہو, ہمیشہ جیتے رہو. جی جی یہ سب. تو پھر جو ریسرچ ہوئی وہ کہاں پہنچی آپ بتائیں, اس کا اینڈ نہیں ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے جتنا انسان کو علم دینا تھا اتنا دے دیا, اب اس کے بعد بندوں پر چھوڑا ہے کہ وہ کوشش کریں, دیکھیں, پڑھیں. تو دیکھنے میں, پڑھنے میں, ڈھونڈنے میں, سرچ کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن جو باتیں قرآنی عقیدے ہیں ان کو اپنی طرف سے مزید بیان نہیں کیا جا سکتا. اگر ایک شخص تفسیر بھی بیان کر رہا ہوتا ہے تو تفسیر برائے کرنا حرام ہے, یعنی میں اپنی رائے سے کسی آیت کی تفسیر کروں کہ اس کا مطلب یوں ہے یوں ہے یوں ہے, یہ حرام ہے تفسیر برائے کرنا.
تفسیر بھی کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ جو مفسرین نے جو اقوال لکھے ہیں، جو مترجمین نے جو باتیں بیان کی ہیں، انہی کے دائرے میں رہتے ہوئے بات کرے. ہاں، جو موجودہ ریسرچ ہے ان کو ایز اے ریسرچ تو بیان کیا جا سکتا ہے کہ آج کے دور میں یہ ریسرچ ہوئی ہے کہ وہ یہاں ہے، یہاں ہے، یہاں ہے، لیکن وہی ہے، ظنیات ہے، وہ یقینی کوئی بات ہے نہیں. چونکہ بات یقینی نہیں ہے اس لیے اس کو ہم شامل بھی نہیں کرتے. کبھی موقع لگا تو انشاءاللہ اس پر اگر ایک اچھی تیاری کے ساتھ گفتگو کریں گے انشاءاللہ. جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ. حضرت، ابھی ہم نے سنا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب کلام فرمایا تو انہوں نے نماز کا حکم دیا، اور ہم نے یہ بھی سنا کہ نماز جو ہے وہ معراج میں والے دن فرض کی گئی تھی، تو وہ پہلے کون سی نماز تھی جس کا انہوں نے حکم فرمایا؟ نماز جو ہے وہ پچھلی اقوام پر، پچھلی قوموں میں بھی نماز کی فرضیت رہی ہے، لیکن اس طرح نہیں جس طرح ہم پر ہے کہ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، بلکہ کسی نبی کو اللہ تعالیٰ نے فقط مغرب کی نماز دی، کسی کو صرف فجر کی نماز دی، کسی کو ظہر کی نماز دی، کسی کو دو نمازیں دیں، کسی کے یہاں نماز کی کیفیت کچھ اور تھی، کسی کے یہاں کچھ اور تھی، اور اس میں پڑھنے کی چیزیں بھی وہ تھیں جو ان کی کتاب میں تھی، کیونکہ ظاہر ہے اس وقت تو قرآن تو نازل نہیں ہوا تھا. تو نماز، اللہ تعالیٰ کے لیے کھڑے ہونا، عبادت کرنا، سجدہ کرنا، دو عبادتیں بڑی بنیادی تھیں، قیام اور سجدہ. قیام اور سجدہ جو ہے نا، یہ سمجھ لیجئے کہ ان دونوں کو ملا کر آپ نماز کہہ سکتے ہیں. اگر فقط قیام ہے تو وہ نماز نہیں ہے. قیام کے ساتھ جب سجدہ مل جائے تو اب قیام، رکوع اور سجدہ، یہ دو تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو نماز کا وہ بنتی ہیں، جس کو آپ نماز کہہ سکتے ہیں. تو مراد یہ ہے یہاں پر بتانے کی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو جیسا کہ اس زمانے میں رائج. تو اس زمانے میں بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے بھی انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو نمازوں کے تحفے ملے ہیں، اور ان کی اقوام نے بھی نمازیں پڑھی ہیں. جبھی تو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا تھا کہ میں نے اپنی قوم کا حال دیکھ لیا ہے کہ انہوں نے نمازیں نہیں پڑھی، تو آپ کی قوم بھی نہیں پڑھی. اس کا مطلب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم میں بھی نماز تھی، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم میں بھی نماز تھی. اسی طرح زکوٰۃ، کہ زکوٰۃ ہمارے یہاں 2.5% ہے، مگر ان کے یہاں زکوٰۃ کا ریشو کچھ اور تھا، کیفیت کچھ اور تھی، طریقہ ادائیگی کچھ اور تھا، مگر زکوٰۃ کا نظام ضرور تھا. واللہ تعالیٰ اعلم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جس طرح آپ نے ابھی بیان کیا کہ علم لدونی بول کے، اس کے علاوہ علم لدونی، علم غیب، اس کے علاوہ اور بھی علم ہے دنیا میں جس طرح انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے نوازا؟ دیکھیں، مختلف نام ہو سکتے ہیں. غیب تو کہتے ہیں چھپی ہوئی بات کو، جو بات نہیں پتا وہ غیب ہے. اور علم لدنی خاص وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اس کے علاوہ علم الاسرار بھی ہے، اور جو اہل کشف کو عطا ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ وہ ان لوگوں کو وہ علم عطا کر فرماتا ہے کہ جو جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا سینہ کھول دیا اور ان کو کشف دیا، یعنی وہ چیزیں دیکھ لیتے ہیں جو عام طور پر چیزیں نظر نہیں آتی. اور اسرار کا مطلب ہے، یہ سر کی جمع ہے، راز، یعنی چیزوں کے پیچھے راز کیا ہے. یعنی مثال کے طور پر بارش ہو رہی ہے تو کیوں ہو رہی ہے، یہ کیوں کون بتائے گا؟ یہ وہ بتاتے ہیں جن کے پاس علم الاسرار ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کو وہ بھی عطا فرمایا. اسی طریقے سے پروردگار عز و جل نے لوگوں کو، جن کو خاص کر لیا اپنے اولیاء میں سے، انہیں بہت زیادہ علم عطا فرمایا، روحانیت کا علم عطا فرمایا، قیامت کے دن کیا کیا ہونے والا ہے، لوگوں کے جنتی اور دوزخی ہونے کا علم اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو عطا کیا. جیسا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتی جہنت میں چلے گئے اور جہنمی جہنم میں چلے گئے، اس وقت تک علم عطا کیا. تو یہ مختلف تقسیمات ہیں جو پروردگار نے جس کو چاہیں جس طرح چاہیں عطا فرمائی. بات پوچھنی تھی، یہ معرفت بھی سنا ہے میں نے. معرفت کیا ہوتا ہے؟ معرفت، معرفت کا مطلب ہے پہچان. کسی بھی چیز کی پہچان کو معرفت کہتے ہیں. انسان اپنے آپ کو پہچانے کہ وہ کیا ہے. اور معرفت، اللہ تعالیٰ کی معرفت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی معرفت تو اتنا آسان نہیں ہے. انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کی صفات کی معرفت حاصل کرے. اس کی صفات کی معرفت کا مطلب یہ ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے سماعت، تو اللہ تعالیٰ کا سننا کیسا ہے، اس کی بہت ساری مثالوں کو دیکھ کر پروردگار عز و جل کی جو صفت سماعت ہے اس کو پہچانے. کہ جب پروردگار اتنا کچھ سن سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد اگر میں دعا کروں اور وہ نہ سنیں، یہ تو ممکن نہیں ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت قدرت، کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے. بہت ساری مثالوں کو دیکھ کر، کائنات کا مشاہدہ کر کے، اس کی صفت قدرت کو پہچانے کہ جس خالق کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی قدرت کتنی زبردست ہے. اسی طرح اس کی صفت، یوں سمجھ لیجئے کہ جو خلق ہے، جو وہ تخلیق فرماتا ہے، وہ خالق ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی صفات کا علم اور اس کی پہچان کرتا جائے، تو ایک وقت آتا ہے اللہ تعالیٰ اس شخص کو اپنی معرفت عطا کر دیتا ہے.
جب انسان کو پروردگار عز و جل کی معرفت نصیب ہو جاتی ہے, یہ اسی شخص کو نصیب ہوتی ہے جو انتہائی خوش نصیب ہوتا ہے. جب معرفت الہی نصیب ہو جاتی ہے تو دنیا سے پھر اس کا دل اچاٹ ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, کچھ بھی نہیں ہے نا دنیا اس کے آگے. پھر جس کو اللہ تعالیٰ کی پہچان نصیب ہو گئی, اور یہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو نصیب تھی, اور ان کے توسط سے اللہ تعالیٰ نے جس کو عطا فرمائی وہ عطا فرمائی, اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلال بھائی, سوال میرا اصحاب کہف کا جب ذکر ہوا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تین آپشنس دیے کہ ان کی تعداد میں تھی, لیکن صحیح تین چار آپشنس دیے, لیکن ایگزیکٹ تعداد نہیں بتائی, جیسے کہ وہ چھپانا چاہ رہے تھے یا علم نہیں دینا چاہ رہے تھے. اور اس کے بعد ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ انفارمیشن سب کو عام کر دی, تو اس کے پیچھے کیا حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ بتانا چاہتے اور اپنے پاس رضی اللہ تعالیٰ نے تمام عوام کے لیے جو نا وہ ان کے نام سمیت؟ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ تین تھی یا چار تھی یا پانچ تھی, بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ, ان قریب وہ لوگ کہیں گے کہ ان کی تعداد تین تھی اور چوتھا ان کا کتا تھا. وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ وَسَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ, اور وہ لوگ کہیں گے, وہ لوگ کون؟ اہل کتاب. کیونکہ بعض مسلمانوں کی عادت تھی کہ جو پرانے واقعات اور قصے تھے وہ اہل کتاب سے جا کر پوچھتے تھے کہ انہیں زیادہ پتہ ہوگا, اور مسلمانوں کو حکم یہ ہوا کہ واقعات پوچھنے ہو یا کچھ بھی پوچھنا ہو تم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو تمہیں ملنے والی انفارمیشن ہے اس پر دھیان دو. وہ لوگ اگر ایسا کہیں گے کہ تین تھی, چار تھے, پانچ تھے, چھ تھے, تو ان کا سننے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, اور بہت تھوڑے لوگ ہیں جو جانتے ہیں, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا اور بہت تھوڑے لوگ ہیں جو جانتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ کو نہ بتانا ہوتا تو پروردگار فرما دیتا کہ میں جانتا ہوں اور میرے سوا کوئی بھی نہیں جانتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو آخری بات ذکر کی کہ وہ سات تھے اور آٹھواں ان میں کتا تھا, تو گویا کہ یوں سمجھو کہ فیصلہ جو ہے وہ خود اللہ نے کر دیا, اور پھر یہ بھی فرما دیا کہ تھوڑے لوگ ہیں جو جانتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ جو قرآن میں زیادہ غور و خوض کرتے ہیں, قرآن کی تفسیر کا جن کو علم ہے, کیونکہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جو زبردست مفسر قرآن ہے, یعنی ہر صحابی جو ہے وہ مفسر قرآن نہیں ہے کہ قرآن پاک کی بالکل ویسی تفسیر کر سکے جیسی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے. تو ابن عباس کو چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے خاص عطا تھی کہ آپ سب سے زیادہ تفسیر کا علم جانتے تھے, اس وجہ سے آپ نے فرمایا کہ جو اللہ تعالیٰ نے چند لوگوں کو علم عطا کیا ہے میں ان میں سے ایک ہوں کہ مجھے پروردگار نے اس بات کا علم دیا. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ربنا, اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے, الہی ہم سے صدا کے لیے راضی ہو, الہی تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ جو ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں معاف کر دے, روزے کے دوران جو غلطیاں ہو جاتی ہیں وہ بھی معاف فرما دے, اے اللہ رمضان کے مہینے کا جو تقدس ہم نہیں برقرار رکھ پاتے یا اللہ معاف فرما دے, اے اللہ اپنا خاص خاص کرم ہمیں نصیب فرما ایسا کہ ہم رمضان کا خوب ادب کریں, رمضان کا احترام کریں, روزوں کا ادب کریں, روزوں کا احترام کریں, یا اللہ تیری بندگی کریں, جو تیری بندگی کا حق ہے وہ ادا کرنے کی ہمیں سعادت نصیب فرما, ویسا ذوق عطا فرما, ویسا شوق عطا فرما, اے اللہ تیری عبادت میں ہمیں لذت عطا فرما, اور گناہوں سے ہمارا دل اچاٹ کر دے یا رب, گناہوں سے ہمیں دور کر دے, اے اللہ گناہ ہمارے لیے گناہوں کے راستوں کو بند کر دے, اے اللہ رزق حلال طیب عطا فرما اور حرام سے محفوظ فرما, الہی زبان کا صحیح استعمال کریں, اے اللہ آنکھوں کا صحیح استعمال کریں, یا رب تیری دی ہوئی ہر نعمت کا صحیح استعمال کریں, تیری نعمتوں کو ہم پر ہمیشہ قائم و دائم رکھ یا رب, اور مزید ہماری نعمتوں میں اضافہ فرما, ہمیں زوال نعمت سے بچا اور حاسدوں کے حسد سے بچا, الہ العالمین اور شرینوں کے شر سے بچا, بد نظروں کی بد نظری سے بچا, اور اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ بیماروں کی خیر فرما, جو پریشان ہیں ان کی پریشان حالوں کی خیر فرما, جن کے گھروں میں تکلیفیں ہیں, لڑائیاں ہیں, جھگڑے ہیں, آسانی کر دے. الہی جن کا انتقال ہوا ان کی بے حساب مغفرت فرما دے. اے اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرما, جن کے بارے میں مجھے کل بتایا گیا ان کا وصال ہوا ہے, پروردگار ان کی بھی بے حساب مغفرت فرما, جن کا آج وصال ہوا ان کی بھی بے حساب مغفرت فرما, جن خواتین کا انتقال ہوا ان کی بھی مغفرت فرما, جن مردوں کا انتقال ہوا ان کی بھی مغفرت فرما یا رب, اور سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما. الہی الہی میں کیوں کہوں مجھے یہ عطا ہو وہ عطا ہو, وہ دے کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو اور مٹی نہ ہو برباد پس مرگ, الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا. اے اللہ عالم اسلام کی خیر فرما,
تمام اسلامی سرحدوں کی حفاظت فرما، تمام مسلمانوں کی خیر فرما، اور ہمارے والدین کو صحت و سلامتی والی طویل زندگی عطا فرما، اور ہمارے بچوں کو الہی حافظ قرآن، عالم قرآن اور مفتی اسلام بنا، سب کے گھر بار کی حفاظت فرما، ہر ایک کے گھر پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ الہی الہی پروردگار عالم ہمیں عبادت کی لذت نصیب فرما دے یار، الہی ہمیں خشوع و خضوع کی دولت عطا فرما دے، الہی ہمیں قیام و سجدوں کا مزہ نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب۔تاجدار حرم اے شہنشاہ، آرزو ہی نہیں کوئی اس کے سوا، آرزو ہی نہیں تم پہ ہر دم کروڑو درود و سلام۔ تاجدار حرم اے شہنشاہ دی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك۔ وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا دل کی میرا قرآن رضا۔